बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और अल्लाह पाक से आप सब के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आप सब की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर फरमा दे। अल्लाह पाक आप सबको बलाओं से महफूज रखे, बीमारियों से महफूज रखे। अल्लाह पाक तमाम बीमारों को शिफाए कामिला अता फरमाए और अल्लाह पाक आप सब की दिली मुरादों को कबूल मंजूर फरमा ले। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। आप सबको पता है कि मेरा सूरह बकरा का एक बहुत खूबसूरत सा रिश्ता रहा है, एक बहुत खूबसूरत सा जर्नी रहा है। आप लोगों के साथ वक्तन फ़वक्तन शेयर करती रहती हूँ और मैं बहुत ज़्यादा ज़ोर देती हूँ आप लोगों पर कि आप लोग सूरह बकरा पढ़ना शुरू करें। आप लोग क्यों पढ़ना शुरू करें? क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में सूरह बकरा पढ़ने से बहुत ज़्यादा फ़ायदे देखे हैं। मुझे सूरह बकरा पढ़ने से इतने ज़्यादा फ़ायदे मिले कि मैं बयान नहीं कर सकती। सूरह बकरा जब मैंने शुरू की थी तो मैंने बहुत शौक़ और लगन के साथ शुरू की थी और बहुत दिल से शुरू की थी, बहुत यकीन के साथ कि अल्लाह पाक मेरे तमाम मसले मसाइल को हल कर देंगे। इस सूरह को पढ़ने से मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बरकतें आएंगी और अल्लाह ताला की तरफ से बहुत ज़्यादा रहमतें और नेमतें मुझे हासिल होंगी। ट्रस्ट में जब मैं सूरह बकरा पढ़ रही थी तो मैं बहुत बुरे हालात से दो चार थी और मैं बहुत ज़हनी अज़ियत से गुज़र रही थी। मैं अपने अंदर एक अलग ही जंग लड़ रही थी, लेकिन मैं किसी से अपने दिल की बात कह भी नहीं सकती थी। मैं बहुत परेशानी में मुब्तला थी, लेकिन मैं सूरह बकरा पढ़ रही थी बहुत यकीन के साथ कि अल्लाह पाक के कलाम से मेरे तमाम मसले मसाइल हल हो जाएंगे। अल्लाह पाक मेरी फरियाद ज़रूर सुनेंगे। जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि हमने सूरह बकरा पढ़नी शुरू की तो हमारी ज़िंदगी में और ज़्यादा परेशानियाँ आ रही हैं और ज़्यादा आजमाइश आ रही है। शायद ऐसा होता है। जब मैं पढ़ रही थी तो मैं बहुत ज़्यादा परेशानी से उस वक्त गुज़र रही थी, लेकिन मैंने एक पल के लिए भी ऐसा नहीं सोचा कि सूरह बकरा पढ़ने से ये सारी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन मुझे अंदर ही अंदर लग रहा था कि इंशाअल्लाह ताला हालात चाहे बहुत बुरे भी हैं, मुझे बहुत सब कुछ बुरा लग रहा था, लेकिन मुझे अंदर से लग रहा था कि मुझे पढ़ते रहना चाहिए। खुद ब खुद चीज़ें जो है ना हल हो जाएंगी, अल्लाह पाक कुछ ना कुछ रास्ता ज़रूर निकालेगा। मैं सूरह बकरा पढ़ती गई 1 महीना, 2 महीना, 3 महीने हो गए। मैंने कभी ये नहीं सोचा कि अब तक मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही। मुझे बहुत ज़्यादा अंदर से सुकून मिलना शुरू हो गया था और मुझे यकीन भी हो गया था कि अल्लाह पाक मेरी दुआएं ज़रूर सुनेंगे, इससे मेरी ज़िंदगी में चेंजेस ज़रूर आएंगे। लेकिन सूरह बकरा पढ़ने से जो मामलात मेरे साथ हुए, जो चीज़ें मेरे सामने आई, वो देखकर मैं बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान तो हो गई, लेकिन शायद जो चीज़ें हो रही थी उसमें मेरी भलाई थी। और मुझे इतना पता था कि मेरी लाइफ में जो चीज़ें हो रही हैं वो अल्लाह ताला की मर्ज़ी से हो रही हैं और अल्लाह ताला को पता है कि कैसे क्या होना है। मैंने बस अल्लाह के ऊपर आंखें बंद करके ट्रस्ट किया हुआ था कि मैं सूरह बकरा पढ़ रही हूँ, अल्लाह पाक मेरी फरियाद ज़रूर सुनेंगे। मुझे पता था कि ये बहुत ताकतवर सूरह है। जैसे ही मैंने इसको पढ़ना शुरू किया था ना, मुझे अंदाज़ा हो गया था कि इस सूरह से मेरी ज़िंदगी में मौज़े ज़रूर होंगे। चाहे जितना भी टाइम लगे, मैंने इसको पढ़ना नहीं छोड़ना। बहुत बार मैं नाउम्मीद भी हुई हूँ। मैंने आपको बताया था कि नमाज़ पढ़ते मैं बहुत ज़्यादा रोई थी कि अल्लाह पाक शायद मेरी दुआ नहीं सुनेंगे, शायद मेरी परेशानियाँ ख़त्म नहीं होंगी, शायद मेरी किस्मत अच्छी नहीं है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग रिलेट कर पाएंगे शायद इस बात से। जब इंसान परेशान होता है ना तो वो नेगेटिव सोचने लग जाता है, और जब हम कोई अल्लाह का कलाम पढ़ रहे होते हैं इस नीयत से कि हमारी लाइफ में सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, तो फिर शैतान हमें बहकाना शुरू कर देता है और ना उम्मीद करना शुरू कर देता है कि तुम्हारी लाइफ में कुछ अच्छा नहीं होगा, तुम क्यों पढ़ रही हो, पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसी ही चीज़ें मेरे दिमाग में आई। नमाज़ पढ़ते में, दुआ पढ़ते में ये सारी चीज़ें हुई हैं मेरे साथ और मैं बहुत रोई क्योंकि मुझे अंदर से गिल्ट भी हो रहा था कि मैं इस तरीके से सोच रही हूँ। मैं बहुत रोई थी। फिर उसके बाद मैं जानमाज़ से उठी और ज़ाहिर सी बात है मेरी थोड़ी आदत है मोबाइल लेने की, तो मैं चेक ज़रूर करती हूँ। मैंने मोबाइल उठाया और मैंने मोबाइल खोल के देखा तो मैंने इंस्टाग्राम पर मैं गई, वहाँ पर एक रील आ रही थी। मैं ना इस्लामिक पोस्ट बहुत ज़्यादा देखती हूँ तो इसलिए मेरे पास आती हैं। तो उसके अंदर एक स्कॉलर हैं, वो बता रहे थे कि जब आप अल्लाह ताला की रास्ते पर चलते हैं, अल्लाह का कलाम पढ़ते हैं, तो शैतान आपको ऐसे ही नहीं छोड़ देता। उसका भी कुछ काम है, वो दुनिया में आया है तो ठीक है, तो वो उसका काम है आपको बहकाना, आपको भटकाना सीधे रास्ते से। तो वो आपको ऐसे ही नहीं छोड़ सकते कि आप सीधे रास्ते पर चलते रहें। तो शैतान तो ज़ाहिर सी बात है आपको बहकाई गई तो वो आपको नाउम्मीद कर देता है ताकि आप पढ़ना छोड़ दें, आप सीधे रास्ते से हट जाए। तो ये बात मुझे बहुत ज़्यादा दिल पर लगी और मुझे लगा कि शायद मेरे दिमाग में ये तो नहीं था कि मैं पढ़ना छोड़ूंगी, लेकिन मेरा दोबारा से जो है ना एक उम्मीद मेरे अंदर जागी
اور دوبارہ سے میں بہت زیادہ موٹیویٹ ہو گئی کہ نہیں، سورہ کو پڑھنا میں نہیں چھوڑوں گی۔ پھر یقین کریں کہ اس کو پڑھنے سے میری زندگی میں اتنے معجزے ہوئے کہ میں بیان نہیں کر سکتی۔ لیکن سورہ بقرہ پڑھنے سے تو معجزے ہوئے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ میں استغفار بھی کرتی تھی، کیونکہ میں نے استغفار سے ہی شروعات کی تھی، تو میں نے سوچا تھا استغفار نہیں چھوڑوں گی۔ استغفار کی بدولت ہی میں سورہ بقرہ پڑھنے لگی اور میں تہجد پڑھنے لگی تھی، اور تہجد میں سورہ بقرہ پڑھتی تھی اور ایک ہی سٹنگ میں پڑھتی تھی۔ مجھے اتنی محبت تھی سورہ بقرہ سے، میرے پیر سن ہو جاتے تھے شروع میں، کیونکہ ہم جب پڑھنا شروع کرتے ہیں یہ بڑی سورہ ہے اور ہم تھوڑے سلو بھی ہوتے ہیں، تو ہمیں ٹائم بہت لگتا ہے اور ہمیں سمجھ نہیں آتا ہے کہ یہ ختم کم ہوگی، ہم پیجز پہ پیجز پلٹتے جاتے ہیں اور کافی ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو مجھے زیادہ دیر بیٹھنے کی عادت نہیں تھی، تو مطلب بہت ٹائم لگتا تھا مجھے شروع میں پڑھنے میں، تو میرے پیر سن ہو جاتے تھے، لیکن میں سوچتی تھی نہیں، میں پڑھ کر ہی ہٹوں گی۔ تو اس طرح سے سورہ استغفار کی برکت سے میں سورہ بقرہ پڑھنے لگی، اور سورہ بقرہ، استغفار، درود بھی ساتھ میں کرنے لگی، تہجد بھی۔ تو ان تمام چیزوں سے میری زندگی میں اتنا سکون آیا، آپ یقین کریں کہ میرے اندر نا ایک طرح سے توکل آ گیا۔ دیکھیں، جب اللہ پاک آپ کی زندگی بدلنا چاہتا ہے نا، آپ کو کچھ بڑا عطا کرنا چاہتا ہے، آپ کو نوازنا چاہتا ہے، تو پھر اس سے پہلے اللہ پاک آپ کو بدل دیتا ہے، آپ کو بالکل بدل دیتا ہے، آپ کو بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ریڈی کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اس چیز کے لیے اس چیز کو آپ ڈیزرو کریں، حقدار ہونا، ٹھیک ہے۔ تو اللہ پاک آپ کو بدلنا شروع کر دیتا ہے۔ تو میں، اللہ کا شکر ہے، کافی حد تک، بہت حد تک بدل گئی ہوں، میرے اندر اتنا ٹھہراؤ آ گیا، اور سب سے بڑی بات، میرے اندر توکل آ گیا۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ساری چیزیں جو گھر میں معاملات ہوتے تھے، لڑائی جھگڑے، سکون بہت آ گیا تھا، اس سے برکتیں آنے لگی تھی گھر میں، بہت ساری چیزیں اچھی ہونے لگی۔ پھر ایک دم سے کیا ہوا، میری طبیعت خراب ہو گئی اور میں ہاسپٹل چلی گئی، اور ڈائریکٹ میں گئی آئی سی یو میں، اور میں بالکل ٹھیک تھی، ہنستی بولتی۔ ایک دن پہلے شادی میں گئی تھی اور دوسرے دن میں آئی سی یو میں تھی، اور میں تڑپ رہی تھی، مجھے اتنا شدید درد تھا۔ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ نظر بد ہے شاید، لیکن بعد میں مجھے پتہ لگا کہ یہ میری بیماری تھی جو اندر ہی اندر ہو رہی تھی، انفیکشن تھا میرے اندر، جو کہ بڑھتا تو خطرناک ہو سکتا تھا۔ تو ایک دم سے بیماری تو آئی، اگر میں چاہتی تو میں یہ سوچتی کہ سورہ بقرہ پڑھنے سے میرے اوپر مصیبت آ گئی، پریشانی آ گئی، لیکن میں نے ایسا نہیں سوچا، میں بہت اذیت میں تھی۔ یقین کریں کہ 3 دن تک میرا پانی بالکل بند تھا، کھانا بند تھا، سب کچھ بند تھا، ٹھیک ہے۔ اب پانی آپ روزہ رکھتے ہیں نا، کتنے گھنٹوں کا ہوتا ہے، روزے پہ روزہ، روزے پہ روزہ، روزے پہ روزہ، صرف سے ہی میں کام چلاتی تھی، تو وہ میرے لیے بہت اذیت ناک تھی۔ میرا دل چاہتا تھا بس مجھے پانی مل جائے، پانی مل جائے، پانی کی اتنی طلب ہوتی تھی، میں آپ کو بتا نہیں سکتی، ٹھیک ہے۔ لیکن میں اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرتی تھی کہ پانی کتنی بڑی نعمت ہے، اور پھر میں تمام واقعہ جو کربلا کا وہ سوچتی تھی، اللہ کا شکر ادا کرتی تھی، درود شریف پڑھتی رہتی تھی، آئی سی یو میں پڑھتی رہتی تھی، لیکن میں یہ سوچتی تھی کہ یہ وقت بھی اللہ تعالیٰ مجھے اس سے بھی نکال دے گا، اور اللہ نے بہت کرم کیا ہے میرے اوپر، ٹھیک ہے۔ میں آئی سی یو میں تھی، سارا پانی بنتا، سب کچھ دیکھیں، لیکن اللہ کی طرف سے میرے اندر توکل آ گیا تھا نا، اللہ تعالیٰ نے میرے پر آزمائش ڈالی نا، تو اللہ تعالیٰ نے میرا دل بھی بدل دیا تھا، مجھے سب آسان لگنے لگا تھا، ورنہ میں تھوڑی سی تکلیف بھی برداشت نہیں کر پاتی تھی، لیکن مجھے لگا کہ اس میں بھی میرے لیے بھلائی، اگر میری بیماری اندر ہی اندر بڑھ جاتی اور اس کا علاج نہیں ہو پاتا وقت پر، تو پھر کیا ہوتا۔ اور اس بیماری کی وجہ سے میری طبیعت بہت زیادہ خراب رہتی تھی، جب سے میرا علاج ہوا الحمدللہ میں کافی بہتر ہو گئی ہوں، ورنہ مجھے بہت زیادہ الٹیاں لگتی تھیں، یہاں تک کہ میں پانی بھی پیتی تھی تو مجھے الٹی ہو جاتی تھی، اور مجھے پتہ نہیں تھا ریزن کے اندر ہی اندر میرے انفیکشن ہے۔ تو ہم اگر چاہتی میں تو مطلب اللہ کی طرف سے ساری چیزیں ہوتی، میری تو میں کچھ بھی نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ تو میرے دماغ میں یہ سوچ آتی کہ سورہ بقرہ پڑھنے سے ایسا ہو گیا میرے اوپر، تو اور مصیبت آ گئی، پریشانی آ گئی، لیکن نہیں، میں نے سوچا کہ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس میں بہتری ہوگی۔ جب برا بھی ہو رہا ہوگا نا آپ کے ساتھ، آپ سوچیں گے اللہ تعالیٰ میرے لیے راستہ بنائیں گے، اندھیرا بھی ہے نا تو آپ سوچیں گے کہ روشنی ہو جائے گی، اللہ کی طرف سے ایک دم سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تو اللہ پاک سب کچھ ٹھیک کر دیتے ہیں۔ ایسی سوچ رکھا کریں جب آپ پڑھ رہے ہیں نا، تو ایسا یقین رکھا کریں، یقین کریں ایسا سوچا، اور اللہ نے اتنی بہتری کی، اتنی بہتری کری، ہم نہیں جانتے ہمارے ساتھ کچھ بری چیزیں ہو رہی ہیں، ہم اس کو سمجھ رہے ہیں، پتہ نہیں ہمارے گناہوں کی سزا ہے کیا ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، اس میں ہماری بہت بھلائی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے پلانس پر جو ہے نا پورا یقین رکھا کریں، بہت کچھ اچھا ہو رہا ہوتا ہے، ساری چیزیں جو ہے نا اللہ تعالیٰ کو پتہ ہوتی ہیں سب کچھ۔
سورہ بقرہ پڑھنے سے نا میری زندگی میں بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ آگے بھی شیئر کرتی رہوں گی۔ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے آپ یقین کے ساتھ پڑھیں اور آپ کا توکل بڑھے اور اندر سے آپ کے اندر چینجز آئیں جو کہ بہت ضروری ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ جب آپ کا نوازنا چاہتا ہے نا تو آپ کو بدل دیتا ہے، آپ کا دل بدل دیتا ہے، تو یہ ساری چیزیں بھی آپ کے ساتھ بھی ہونے چاہیے اور ہو رہی ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ بس آپ نے پڑھنا نہیں چھوڑنا اور اپنے اللہ کے اوپر بہت توکل کرنا ہے، بہت یقین رکھنا ہے۔ ہمارے اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، وہ سب کچھ کر سکتی ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے محبت کریں، اس کے راستے پر چلیں، وہی سب کچھ ہے۔ دنیا کے لوگ کچھ نہیں ہے، سب بدل جاتے ہیں، پیسے دولت کے پجاری ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔